वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। आज की इस वीडियो के अंदर मौजू वही है, अफ़गानिस्तान से जो बढ़ती हुई दहशतगर्दी है पाकिस्तान के अगेंस्ट। मुसलसल पाकिस्तान सबूतों के साथ ये चीज़ें सामने रख रहा है कि अफ़गानिस्तान जब से अफ़गान तालिबान अफ़गानिस्तान में इक़्तिदार उन्होंने संभाला है, तब से पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी की लहर है उसके अंदर इजाफा हुआ है। मगर तमाम तर सबूत दिखाने के बावजूद भी अफ़गान तालिबान जो है वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। अब हुआ ये है कि अफ़गानिस्तान के खुद अंदर से ये आवाज़ें उठने लग रही हैं। अंदर से मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अफ़गानिस्तान के जो सहाफ़ी हैं बिलाल सरवर, उनकी जानिब से एक ट्वीट किया गया है और उस ट्वीट के अंदर बड़े तहलका खेज़ इंकशाफात किए गए। दो चीज़ें आज के इस वीडियो में हमने आपके सामने रखनी है। एक ये कि जो बिलाल हैं अफ़गानिस्तान के सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, उनकी जानिब से क्या ट्वीट किया गया है, किस चीज़ का एतराफ़ किया गया है। दूसरी साइड के ऊपर बलूचिस्तान में किस तरह मकामी लोगों ने सिक्योरिटी एहलकारों के साथ मुकम्मल तौर के ऊपर ताउन करके जो दहशतगर्द पकड़ाए हैं, गिरफ्तार करवाए हैं, वो किस इरादे, किस मज़मूम इरादों के साथ पाकिस्तान में मौजूद थे या पाकिस्तान के दीगर इलाकों में जाने की कोशिश कर रहे थे, उनके अज़ाइम क्या थे, और ख़ुद उनका जो एतराफ़ी बयान आया है दहशतगर्दों की जानिब से जो उन्होंने सिक्योरिटी एहलकारों को बताया है वो क्या है। ये दोनों चीज़ें आपके सामने रखनी है। तो सबसे पहले जो मौजू है, बिलाल जो अफ़गानिस्तान के जर्नलिस्ट है, उन्होंने ट्वीट किया है। ये ट्वीट उनका सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद भी है, गर्दिश भी कर रहा है। अंग्रेज़ी में उन्होंने किया है, इंग्लिश में और उर्दू के अंदर उसका क्या तर्जुमा है, वो चीज़ें जो उन्होंने हक़ाइक़ बयान किए हैं वो आपके सामने रखते हैं। तो अफ़गान सहाफ़ी बिलाल सरवरे ने सोशल मीडिया अकाउंट पर यह लिखा कि गुलाम खान में हाल ही में गुज़िश्ता दिनों पाक फ़ौज के हाथों मारे जाने वाले 18 अफराद का ताल्लुक अफ़गानिस्तान की फ़ौज से था। गुलाम खान ये जगह है, आप ये समझ लीजिए कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के माबैन एक टाउन, एक कस्बा जो है नॉर्थ वज़ीरिस्तान वाली साइड के ऊपर ये मौजूद है। यहाँ पर ये जर्नलिस्ट जो बिलाल हैं ये बता रहे हैं कि यहाँ पर 18 अफराद सिक्योरिटी जो एहलकार हैं यानी फ़ौज पाकिस्तान की जानिब से इन्हें हिट किया गया, मारा गया, और इन तमाम 18 के 18 का ताल्लुक अफ़गानिस्तान से था। ये कौन कह रहा है? अफ़गानिस्तान का खुद सहाफ़ी कह रहा है। वो मज़ीद क्या लिखते हैं? वो लिखते हैं कि अफ़गान फ़ौजी या तो पाकिस्तान में लड़ने के लिए भेजे जा रहे हैं या दाइश में शामिल हो रहे हैं। इस वक्त अफ़गान सूबे वर्दक, लोगर, गजनी, काबुल और दीगर मुसलसल पाकिस्तान में मरने वालों के ताबूत वसूल कर रहे हैं। ये वो सूबे गिनवा रहे हैं और कह रहे हैं कि यहाँ के जो लोग हैं ये मुसलसल ताबूत वसूल कर रहे हैं। किन के ताबूत? उन अफ़गान शहरियों के ताबूत जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी के इरादों से आ रहे हैं और अफ़वाज पाकिस्तान उन्हें मार रही है, उन्हें जहन्नम वासिल कर रही है, और उनके ताबूत उनके आबाई इलाकों में भेजे जा रहे हैं और उनके इलाके वाले जो लोग हैं वो ताबूत वसूल कर रहे हैं। अच्छा, आगे वो क्या लिखते हैं? वो लिखते हैं कि इस वक्त अफ़गान सूबे, ये लाइन होगी, आगे चलते हैं, इन अफ़गान नौजवानों को गुर्बत और नाम नेहाद जिहाद के नाम पर जंग में झोंक दिया गया है। यानी जो मुसलसल पाकिस्तान ये आवाज़ उठा रहा है कि हत्ता के जो आलमी दुनिया है, मगरबी दुनिया है, ख़ुद अमेरिका के आगे पाकिस्तान बारहा ये कह चुका है कि आप अफ़गानिस्तान की जो इमदाद है उसको बहाल करें, यहाँ पर खसूसी तवज्जो दें, क्योंकि यहाँ पर गुर्बत है, गुर्बत की वजह से लोग मसाइल का शिकार हो रहे हैं। मगर ऐसा लग रहा है कि अफ़गान तालिबान को अफ़गानिस्तान के अंदर जो गुर्बत है वो सूट करती है, इस तरह से सूट करती है कि गुर्बत चूंकि लोगों के अंदर है तो फिर उन्हें कुछ फंड्स जारी करके वहाँ पर अपने जो मज़मूम इरादे हैं वो पूरे करवाए जाते हैं। ये भी मैं आगे चलकर बताऊंगा। ये जो लोग जिनसे मुतालिक ये सहाफ़ी बता रहे हैं, अफ़गानिस्तान के सहाफ़ी, ये बेसिकली है क्या थे, यानी पहले इनका माजी क्या था और अभी जो सूरत हाल है वो तो मैंने आपके सामने रख दी। अच्छा, आगे मज़ीद लिखता है कि अफ़गान तालिबान के जंगजू ना सिर्फ पाकिस्तान में तहरीक तालिबान पाकिस्तान के लिए लड़ रहे हैं बल्कि दाइश में भी शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं। अफ़गान सहाफ़ी बिलाल सरवरे ने सवाल उठाया कि अगर तालिबान वाकई अफगानिस्तान में जंग के खात्मे के लिए संजीदा हैं तो फिर उनके जंगजू सरहद पार क्यों जाकर मर रहे हैं? यही जंगजू जब टीटीपी के सफ़ों में नहीं लड़ रहे होते तो दाइश में शामिल हो रहे होते हैं। अफगान तालिबान अपने सफ़ों में शिद्दत पसंदी पर काबू पाने में नाकाम हो रहे हैं। वो ना तो अफगानिस्तान की तामीर नौ पर तवज्जो दे रहे हैं, ना ही एक मुस्तहकम रियासत की बुनियाद रख रहे हैं, बल्कि अपने ही लोगों को गैर मुल्की तनाज़ात में झोंक रहे हैं। अच्छा, ये जो तमाम जो सूरत हाल बताई है अफगानिस्तान के जो जर्नलिस्ट हैं बिलाल सरवरे, उनकी जानिब से जो तफसीलन एक ट्वीट किया गया है, इसके अंदर एक चीज़ नहीं है, क्योंकि एक नुक्ता एक सोशल मीडिया के ऊपर एक और भी चल रहा है, वो ये है कि ये जितने भी ज़्यादातर जो अफगानिस्तान के जो शहरी जो मुलविस पाए जा रहे हैं, जो अफगानिस्तान से आते हैं, पाकिस्तान के अंदर वालों की बात नहीं कर रहा, जो अफगानिस्तान से आते हैं
جو TTP کی صورت میں یعنی ان میں شمولیت انہوں نے اختیار کی ہے فتنۃ الخوارج میں یا پھر داعش میں، یہ فقط افغان شہری تو ہیں ہی ہیں، مگر ان کا تعلق سابقہ افغان ملٹری آرمی سے ہے۔ یعنی امریکہ کے دور میں جو امریکہ کے ہم نوا ہو کر خود افغان طالبان کے اگینسٹ لڑا کرتے تھے، چونکہ اب ان لوگوں کے پاس شاید وہ ڈر کر یا غربت کے مارے اب ان کے پاس کوئی اور جاب نہیں ہے اور مشکل ہے، افغان طالبان اب یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ افغان طالبان ان کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں، یا تو آپ ہمارے لیے کام کریں ورنہ ہم آپ کو پابند سلاسل کر دیں گے۔ تو انہیں وہ لوگ جو لوگ ہیں وہ یا تو TTP کے اندر شمولیت اختیار کر رہے ہیں یا پھر داعش میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں، اور کہاں پر دہشت گردی پھیلا رہے ہیں، کہاں پر دہشت گردانہ کاروائیاں کر رہے ہیں، پاکستان میں کر رہے ہیں۔ اچھا اب آگے چلے بلوچستان کی جو صورتحال اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں، اس میں یہ معاملہ جو ہے وہ کھل کر سامنے ہمارے آ جاتا ہے۔ بلوچستان میں پاک افغان سرحد کے قریب سیکیورٹی فورسز کے کامیاب آپریشن کے بعد افغانستان سے پاکستان میں دراندازی کے مزید شواہد سامنے آ گئے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات میں افغان دہشت گردوں کے ملوث ہونے میں بتدریج اضافہ ہوا ہے اور افغانستان سے دہشت گردوں کی پاکستان میں دراندازی بڑھنے لگی ہے۔ کیسے؟ یہ میں بتاتا ہوں۔ مختلف دہشت گرد تنظیموں کو افغان طالبان کی مکمل حمایت، سہولت کاری اور سرپرستی حاصل ہے۔ اچھا اس حوالے سے جو خبر آئی ہے جو آپ کے سامنے رکھنا مقصود ہے، یہ بڑی غور سے سنیے گا۔ وہ خبر یہ ہے کہ 5 مارچ 2025 کو بلوچستان میں پاک افغان سرحد کے قریبی علاقے ٹوبا کاکڑی میں سیکیورٹی فورسز نے ایک کامیاب آپریشن کیا جس میں 4 اہم دہشت گرد گرفتار کیے گئے۔ دہشت گردوں سے کلاشنکوفیں، دستی بم اور دیگر آتشی اسلحہ برآمد ہوا، جبکہ گرفتار دہشت گردوں نے دہشت گردی کی بڑی کارروائی کی منصوبہ بندی کا بھی اعتراف کیا۔ گرفتار دہشت گرد نے اعترافی بیان میں بتایا، کیا بتایا؟ اس نے یہ بتایا کہ اس کا نام اسام الدین ود گلشاد ہے اور اس کا تعلق افغانستان سے ہے۔ اس کے یعنی اس گرفتار دہشت گرد کے مطابق اس کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا نظریہ ہماری ٹریننگ ہے، میرے پاس 2 بندوقیں، 2 کلیشنکوف، 1 گرنیڈ اور دیگر اسلحہ موجود تھا۔ دہشت گرد اسام الدین نے بتایا کہ ہم افغانستان سے 3 دن پہلے پاکستان میں داخل ہوئے، ہم سرحدی باڑ کے ذریعے رات میں چوری سے پاکستان میں داخل ہوئے اور ہم نے آگے پشین جانا تھا۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق دہشت گردوں کے خلاف اس آپریشن کی کامیابی میں مقامی لوگوں نے اہم کردار ادا کیا۔ یہ بڑا اہم نقطہ ہے، میں آگے چل کر اس کے اوپر گفتگو کروں گا۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ گرفتار دہشت گردوں کو مزید تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا۔ اس سے قبل کئی افغان دہشت گرد فورسز کے ہاتھوں جہنم حاصل ہو چکے ہیں۔ ان ہلاک افغان دہشت گردوں میں افغان صوبے بنگلادیش کے گورنر کا بیٹا خارجی بدر الدین بھی شامل تھا۔ ذرائع نے مزید یہ بتایا کہ 28 فروری 2025 کو ہلاک افغان دہشت گرد مجیب الرحمان افغانستان کی حضرت معاذ بن جبل نیشنل ملٹری اکیڈمی میں کمانڈر تھا۔ یہ وہ خبر ہے جو آپ کے سامنے رکھنی تھی، جو ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے جو افغان شہری صرف فقط افغان وہ شہری ہیں بلکہ امریکہ کی جب افواج یہاں پر موجود تھیں اور اس ٹائم جنہوں نے افغانستان کی آرمی کو جوائن کر رکھا تھا، اب وہ بھی کالعدم TTP فتنۃ الخوارج یا داعش کے اندر شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ غربت۔ ان کی غربت کا بہانہ بنا کر ان کو غربت سے خوشحالی کے جو دعوے وعید کر کے یہ شدت پسندانہ جو تنظیمیں اپنے مذموم مقاصد کو پورا کر رہی ہیں، مگر یہ بات طے ہے اب خود افغانستان کے اندر سے واضح آ رہی ہیں کہ افغانستان کے شہری کس حد تک جو ہیں وہ ملوث پائے جا رہے ہیں پاکستان کے اندر دہشت گردانہ کارروائیوں کے اندر۔ اچھا اس کے اندر ایک اور جو نقطہ جو میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ مقامی لوگوں نے بڑا تعاون کیا۔ کون سے مقامی لوگ؟ بلوچستان کے مقامی لوگوں نے۔ بلوچستان میں اس لیے بار بار اس کے اوپر دہرا رہا ہوں، اس کے تکرار کر رہا ہوں، وہ اس لیے کہ بلوچستان سے متعلق BLF اور ان کا ایک انسانی ہمدردانہ جو چہرہ ایک خاتون کی صورت میں ہمارے سامنے آتا ہے، وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ بلوچستان کی عوام جو ہے وہ تنگ ہے، ضرور تنگ ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ وہاں کے وسائل کی محرومیوں کے حوالے سے ہم آواز اٹھاتے رہے، ہماری ویڈیوز اس چیز کی گواہ ہیں، مگر یہ جو تواتر کے ساتھ کہا جا رہا ہے کہ ناانصافی کی جا رہی ہے، لوگ بڑے تنگ ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک جوان نے DG ISPR کے سامنے بھی یہ سوال رکھا تھا کہ ہم تنگ آ گئے ہیں، خدارا ہم ریاستی اداروں سے ہی کہتے ہیں کہ ہماری BLF سے جان چھڑائی جائے۔ یہی وہ بات ہے، یہی وہ عملاً بلوچستان کے عام شہری، ایک ذمہ دار شہری اب یہ بات سمجھنے لگ گیا ہے، اور یہی وہ لوگ ہیں جو اب جو تعاون بھی کر رہے ہیں افواج پاکستان کے ساتھ، اور انہیں یہ معلوم ہو گیا ہے کہ BLF غیر ملکی ایجنڈوں کے ہاتھوں میں کھیلتے ہیں، اور نہ صرف اپنے مذموم ارادوں کے لیے خواتین کو استعمال کرتے ہیں، جو خواتین کے انسانی حقوق کے علمبردار بنتے ہیں، جو خواتین کو سامنے رکھ کر ہمدردیاں سمیٹنے کے لیے نیریٹو کو بلڈ اپ کرتے ہیں، وہ اپنے مذموم ارادوں کے لیے خاتون کو استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ خودکش بمباری میں جو ہے
وہ خودکش بمبار بن سکے. اور بلوچستان کی تاریخ اور ثقافت ایسی ہے نہیں ہے. یہ بلوچستان کے خود لوگوں کو ادراک اس چیز کا ہو گیا ہے کہ یہ ہمیں وسائل کی محرومیوں کا اور انسانی حقوق کی نام کے پر آواز اٹھانے کے بجائے ہمیں اپنے ساتھ ملا لیتے ہیں اور اپنے پھر مضموم ارادے پورے کرتے ہیں. یہ خوش آئند بات ہے. تمام لوگوں نے اس چیز کو بڑا اپریشیٹ کیا ہے کہ بلوچستان کی جو عوام ہے وہ خود افواج پاکستان کے ساتھ مکمل طور کے پر تعاون بھی کر رہے ہیں. اس سے پہلے بھی جو لوگ تعاون کرتے رہے انہیں دہشت گردانہ کارروائیوں کا بھی سامنا کرنا پڑا. لیکن یہ خوش آئند بات ہے بلوچستان کے لوگ اب سمجھ چکے ہیں کہ بی ایل اے ہو، بی ایل ایف ہو، یا ایک خاتون کا چہرہ ہو جو انسانی حقوق کے نام کے اوپر ان کا نام لے کر، انسانی وسائل کی محرومیوں کا نام لے کر مضموم ارادوں کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کا جو کام کر رہے ہیں، اب یہ نیٹ ورک جو ہے وہ بے نقاب ہوتا وہاں ہمیں نظر آ رہا ہے. بلوچستان سے خوش آئند بات سامنے آئی ہے کہ وہاں کی جو عوام ہے افواج پاکستان کے ساتھ تعاون کر رہی ہے اور جتنے بھی آمن دشمن ہیں ان کی گرفتاری کے اندر ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے.